أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عرب مسلمانوں اور چینیوں کے درمیان ابتدائی تجارت نے مشرق بعید میں اسلام پھیلانے میں اہم کردار ادا کیا عرب مسلمانوں اور چینیوں کے درمیان قائم ہونے والے اس تعلق کی ابتدا ہی سے چینی مسلمانوں نے فوجی قیادت کے مختلف درجوں میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ آج بھی چین کی کئی مساجد میں اسلامی تعلیمات کے حصول کے ساتھ مارشل آرٹس کی پریکٹس بھی ہوتی ہے۔ سیلف کنٹرول یعنی خود کو قابو کرنے کے سلسلے میں اسلامی تعلیمات اور مارشل آرٹس میں کافی ہم آہنگی پائی جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، طاقتور وہ نہیں جو لوگوں کو ہرا دے، بلکہ وہ ہے جو غصے کے وقت خود کو قابو میں رکھے۔ گرینڈ ماسٹر وینگ زی پنگ بھی عظیم مسلمان مارشل آرٹسٹ کی فہرست میں منفرد مقام رکھتے ہیں۔ گرینڈ ماسٹر وینگ زی پنگ، شاولن گرینڈ ماسٹر، کنگ فو چیمپئن اور ایٹ ایکسٹریم فسٹ ٹیکنیک اور گرین ڈریگن سورڈ میتھڈ کے موجد تھے۔ وہ 1881 عیسوی میں چین کے صوبے ہیبے میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد اور دادا بھی کنگ فو کے مشہور گرینڈ ماسٹرز تھے، لیکن وہ نہیں چاہتے تھے کہ وینگ زی پنگ مارشل آرٹس سیکھے اور ان مشکلات سے گزرے جن سے وہ گزرے تھے۔ ماسٹر وینگ زی پنگ نے اپنے طور پر مارشل آرٹس کی پریکٹس شروع کر دی۔ مارشل آرٹس کی جستجو میں کیے گئے سفر کے دوران میں انہیں ماسٹر یانگ ہونگ شو سے تربیت لینے کا موقع ملا اور بعد ازاں انہوں نے فوج میں بھرتی ہو کر کنگ فو انسٹرکٹر کے فرائض سنبھالے۔ ایک ماہر فائٹر ہونے کی بنا پر انہوں نے بہت سارے یورپی فوجیوں کو ہینڈ ٹو ہینڈ کومبیٹ یعنی دست بدست لڑائی میں شکست دی۔ ماسٹر وینگ زی پنگ اسلام سے گہرا شغف رکھتے تھے۔ وہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے بھاری پتھروں کو اٹھانے کی مشقیں کیا کرتے تھے۔ انہیں بہت سارے فائٹرز کی طرف سے چیلنج کیا گیا اور وہ اللہ کے فضل سے ناقابل شکست رہے۔ انہیں لائن آف چائنیز کنگ فو کا خطاب دیا گیا۔ وہ مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیر مسلموں میں بھی مقبول اور ان کے لیے انسپریشن تھے۔ مارشل آرٹس کے مختلف سٹائلز میں مہارت کی بنا پر ان کے طالب علموں کی تعداد کافی زیادہ تھی۔ انہوں نے اسلامی تعلیمات کی ترویج میں اہم کردار ادا کیا۔ ایک موقع پر جب جرمن فوجیوں کا ایک گروہ کوئنزو مسجد کے قیمتی دروازوں کو ضبط کرنے کے ارادے سے آیا، ماسٹر وینگ نے ان سے ویٹ لفٹنگ کے مقابلے کے لیے کہا، جسے جرمن فوجیوں نے قبول کر لیا۔ انہوں نے طاقت کے شاندار مظاہرے سے جرمن فوجیوں کو زیر کیا اور یوں مسجد کی حرمت پر آنچ نہ آنے دی۔ ایک تجربہ کار واریئر کی حیثیت سے انہوں نے بہت ساری کومبیٹ ٹیکنیکس ایجاد کیں۔ ان میں سے ایک تکنیک ڈریگن سپرنگ سورڈ تھی، جسے انہوں نے شمشیر زنی یا تلوار بازی کے مختلف انداز بشمول مغربی فینسنگ اور جاپانی کینڈو سیکھنے کے بعد ایجاد کیا۔ انہوں نے اپنے فن میں مہارت کی بنا پر 1928 عیسوی میں مارشل آرٹس انسٹیٹیوٹ کی شاولن کنگ فو ڈویژن میں سینئر ہدایت کار کے فرائض سر انجام دیے۔ وہ چائنیز وشو ایسوسی ایشن کے وائس چیئرمین اور شانگھائی کانفرنس کے ڈپٹی بھی رہ چکے ہیں۔ گرینڈ ماسٹر وینگ زی پنگ 1973 عیسوی میں 92 سال کی عمر میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے اور یوں ایک عظیم سفر اپنے اختتام کو پہنچا۔